منشن آباد سے خبر دیں گے جہاں پر 6 ستمبر یوم دفاع کے موقع پر افواج پاکستان کے حق میں ریلی نکالی گئی۔ پاکستان کے 1965 کی جنگ میں تاریخی جیت کو 59 برس بیت گئے۔ مزید تفصیلات راشد رڈی کی اس رپورٹ میں دیکھیے۔ وطن کی خاطر جان قربان کرنے والے تمام شہدا پاکستان کو سلام۔ انجمن تاجران کے صدر اقبال جوہر کی قیادت میں ریلی نکالی گئی۔ شہریوں نے 6 ستمبر یوم دفاع کی ریلی میں کثیر تعداد میں شرکت کی۔ پاک فوج ہمارے ماتھے کا جھومر ہے، 1965 میں اگر فوج نہ ہوتی تو شاید آج یہ ملک نہ ہوتا۔ 1965 کی جنگ میں پاک فوج کے جوانوں نے جان کے نذرانے دیے، کسی کا باپ شہید ہوا تو کسی کا بیٹا، کسی کا بھائی یا کسی کا سہاگ شہید ہوا تو کسی کی ماں کا لال شہید ہوا، تب جا کر ہمیں دشمن پر فاتح حاصل ہوئی۔